बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बड़ी खबर है और ये खबर आज मैं आपको बताकर नहीं दे रहा, बल्कि ये वीलॉग सुनने के बाद आपने कमेंट बॉक्स में खुद मुझे बताना है कि ये खबर क्या थी। ये खबर मैं बता नहीं रहा, लेकिन इस खबर का जिक्र जरूर मैं कर रहा हूं इस सारी वीडियो के अंदर, और ये वीडियो भी निहायत अहम है और ये खबर भी निहायत अहम है। गुज़श्ता एक हफ्ते से पाकिस्तान के सियासी उफक पर, सियासी मैदान पर, टीवी प्रोग्रामों में, अखबारात में, सोशल मीडिया पर एक लफ्ज बाप बहुत ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। बाप कौन है, बाप का बाप कौन है, ये सवालात पूछे जा रहे हैं। और आज ये बड़ा सवाल भी बार बार मुझसे पूछा जा रहा है मेरी उस वीडियो के बाद जो मैंने की इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त आने के बाद, कि कौन है जो इमरान खान को नाअहल करवाना चाह रहा है। इसका सवाल का जवाब भी आपको ये वीडियो देखकर मिलेगा और यह भी मिलेगा कि जहांगीर तरीन ने क्या वाकई साबिक सदर आसिफ जरदारी से कोई मुलाकात की है, क्या यह सारा मामला है। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि पाकिस्तानी तारीख में पहली मर्तबा जो सिस्टम है वो किसी एक शख्स से घबरा गया है। सिस्टम किसी एक फर्द का नाम नहीं है, सिस्टम उन जोंकों का नाम है जो कि पाकिस्तान के वजूद के साथ चिमटी हुई हैं। सियासी जोंकें, जर्नैली जोंकें, सहाफती जोंकें, अदालती जोंकें, ब्यूरोक्रेसी की जोंकें, इंतहा पसंद मजहबी अनासिर की जोंकें और तजारती जोंकें। इमरान खान जब इक़्तिदार में आया तो इन सब जोंकों ने यह समझा था कि बड़े बड़े आए मगर थक हार कर बैठ गए। ये भी थक जाएगा, ये भी बैठ जाएगा, हार जाएगा, हालात से समझौता कर जाएगा। ब्यूरोक्रेटिक कार्ड खेला गया, ब्यूरोक्रेसी ने काम करने से इनकार किया शुरू में। मजहबी कार्ड खेला गया, सियासी कार्ड खेला गया, सूबाई कार्ड खेला गया, मीडिया का कार्ड खेला गया, आज तक खेला जा रहा है। दो कार्ड बचा कर रखे गए, इदारों का कार्ड भी खेला जाता रहा। वो दो कार्ड क्या थे? फौजी कार्ड, जर्नैली कार्ड, एस्टेब्लिशमेंट का कार्ड और अदलिया का कार्ड। इस दौरान मुसलसल इमरान खान और ये जो दो इदारे थे इनके हवाले से मुसलसल जो है वो गलत फहमियां फैलाई गई, मगर इमरान खान ये सब कुछ कामयाबी से झील गया। इमरान खान के खिलाफ ये सब कुछ कोई एक शख्स नहीं कर रहा था, कोई इदारा नहीं कर रहा था, बल्कि सिस्टम कर रहा था। इस बात को समझिए। और सिस्टम के अंदर मौजूद जोंकें कर रही थी। 2018 में ब्यूरोक्रेसी ने खराब करने की कोशिश की इमरान खान को। 2019 में सिस्टम ने फैज रहमान को भेजा, सिस्टम की जोंकों ने मौलाना साहब को भेजा। इसी दौरान नवाज शरीफ सिस्टम में मौजूद अपनी शरीफाना सरमायाकारी से रियायत लेकर बाहर चला गया। 2020 में पहले सिस्टम ने ताजरों को लॉन्च करने की कोशिश की, फिर सिस्टम के अंदर मौजूद जोंकों ने सरकारी मुलाजमीन की हल्लाशेरी की और इसी दौरान ब्यूरोक्रेसी ने भी अपना भरपूर किरदार निभाया। फिर 2020 के आखिर में पीडीएम बनाई गई, ये भी सिस्टम के अंदर मौजूद जोंकों ही ने बनवाई। और पीडीएम में पाकिस्तान की तकरीबन तमाम सियासी जमातें जो कि सिस्टम के अंदर तब्दीली नहीं चाहती, सिस्टम के अंदर जिनकी सरमायाकारी है, जिन्होंने सिस्टम के जो कि सिस्टम की जोंकों का एक हिस्सा हैं, उन सब ने पूरा जोर लगा लिया। मगर ये जोंकें पूरा जोर लगाकर भी इमरान खान के खिलाफ अवाम को घर से बाहर सड़कों पर ना निकाल सकी। इसी दौरान मीडिया में मौजूद 10 के करीब बड़ी जोंकों ने मुसलसल इमरान खान पर जाती और घटिया हमले किए, मगर इमरान खान बड़ा ही जिद्दी और बड़ा ही ढीठ निकला। पॉजिटिव मैनर में इस्तेमाल कर रहा हूं, नाराज नहीं होना। बड़ा ही ढीठ निकला और सब कुछ सह गया। पीडीएम नाकाम हुई। इमरान खान सेनेट का इलेक्शन का मैदान भी पार कर गया। इमरान खान ज़िमनी इलेक्शन में पहले से ज्यादा वोट भी ले गया जब नताइज सामने आए। इमरान खान के खिलाफ सिस्टम की जोंकें एक तरफ थी, इमरान खान दूसरी तरफ था ज़िमनी इंतखाबात में, लेकिन वोटों का मार्जिन हारे हुए हलकों में भी कम होने लगा। इमरान खान आगे बढ़ रहा था तो इसी दौरान सर्वे करवाए गए। सर्वे के नतीजे ये आने लगे कि 2023 का जो इलेक्शन है, इसी तरह से मामला चलता रहा तो ये 2023 का जो इलेक्शन आने वाला है ये भी इमरान खान जीत जाएगा। अब सिस्टम में मौजूद जोंकों को एहसास हुआ कि अब ये बात उनके हाथ से निकलने लगी है और इस बात में कोई शख्स या कोई इदारा इमरान खान के खिलाफ नहीं, मैं ये वाज़ह कर रहा हूं, कोई शख्स या कोई इदारा इमरान खान के खिलाफ नहीं। कौन नाअहल करवाना चाहता है इमरान खान को? ये सवाल आपने किया। इमरान खान को कोई इदारा या कोई शख्स नाअहल नहीं करवाना चाहता, इमरान खान को सिस्टम नाअहल करवाना चाहता है। सिस्टम इमरान खान को उगल कर बाहर फेंकना चाहता है, क्योंकि इमरान खान इस सिस्टम में से नहीं आया।
ہمیشہ سے وہ بات یاد کیجئے جو دنیا بھر کی کتابوں میں، کہانیوں میں، افسانوں میں آپ کو بتائی جاتی رہی، آپ پڑھتے رہے، لکھتے رہے، سنتے رہے کہ سسٹم سے باہر سے اگر کوئی بندہ آیا ہو تو سسٹم کیسے اسے اٹھا کر جو ہے وہ باہر پھینکنے کی کوشش کرتا ہے، اور پھر جہاں انٹری ہوتی ہے سب لوگ باپ کا نام لیتے ہیں، ارے باپ رے، اور پھر میں یہ کہوں گا ارے باپ رے باپ، جو کہ ایک محاورہ بھی ہے۔ اس محاورے کا مطلب آپ تمام لوگ جانتے ہیں، ہم تو آپ سے سیکھتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا کو شروع میں ہم لوگوں نے سیریس نہیں لیا، میرے جیسے صحافیوں نے جن کا 20 برس کا تجربہ تھا، جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر، فیس بک کے اوپر خاصا لیٹ ہو گئے، جو کہ صرف کچھ اپنی ذاتی پسند اور ناپسند کی پوسٹ ہی لگائے رکھتے تھے۔ سیاست کے حوالے سے وہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت کم بات کرتے تھے، لیکن سوشل میڈیا کے اوپر آنے کے بعد ہمیں محسوس ہوا کہ ہم تو کچھ بھی نہیں جناب۔ ہم اپنے آپ کو جو فن خان سمجھتے تھے، سوشل میڈیا کے اوپر تو بڑے ذہین، بڑے انٹیلیجنٹ، بڑے لائق لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چیزوں کو بڑی باریک بینی سے دیکھتے ہیں، روزانہ کی بنیادوں پر ہمیں سکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہم ان سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی غلطیاں درست کرتے ہیں۔ اس بات کو سمجھیے جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، یقیناً آپ اس بات کی تہہ تک پہنچ گئے ہوں گے کہ عمران خان کو باپ نہیں، عمران خان کو اس سسٹم کا ماما نااہل کروانا چاہتا ہے۔ عمران خان کے خلاف ایک شریفانہ سرمایہ کاری ہے، عمران خان کے خلاف وہ شریفانہ سرمایہ کاری جو ہے وہ سازش میں مصروف ہے۔ اب اس تھمب نیل کی طرف آئیے جو میں نے لکھا، جس کی دیکھ کے آپ نے یہ ویڈیو سنی، اور اب آپ کہہ رہے ہوں گے کہ اس کا ذکر کیوں نہیں آیا۔ بالکل اس کا ذکر ہے۔ اس کا وہ ذکر یہ ہے کہ معاملہ کچھ یوں ہے کہ پیپلز پارٹی کی رہنما شہلا رضا صاحبہ نے ایک ٹویٹ کی۔ وہ ٹویٹ یہ تھی کہ جہانگیر ترین سے ملاقات ہوئی ہے مخدوم احمد کی۔ مخدوم احمد ویسے ان کے رشتہ دار ہیں، اگر ملاقات ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ حصہ ہیں تو ماضی میں کسی اور جماعت میں بھی وہ رہے ہیں، آزاد بھی رہے ہیں۔ جہانگیر ترین ان کے رشتہ دار ہیں، جہانگیر ترین کاف لیگ میں بھی رہے ہیں، اور مخدوم احمد اور ان کے اس کے علاوہ اور کئی بزنس کے بھی تعلقات ہیں، باقی تعلقات بھی ہیں۔ لیکن معاملہ اس وقت آگے بڑھا جب شہلا رضا نے ساتھ میں یہ بھی لکھا کہ جہانگیر ترین اگلے ہفتے جو ہے وہ آصف زرداری سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں، اور ایسا تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ شاید جہانگیر ترین جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہونا چاہ رہے ہیں۔ اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، سب کو اس بات کا اچھی طرح اندازہ ہے کہ جہانگیر ترین انتہائی قریبی دوست تھے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے، اور پاناما کے بعد ایک جو بیلنسنگ ایکٹ کا ایک فیصلہ، جسے میں بیلنسنگ ایکٹ کہتا ہوں، اس فیصلے کے تحت جو ہے وہ جہانگیر ترین نااہل ہو گئے تھے۔ عمران خان کے دستے راز تھے، مضبوط گروپ تھا ان کا، عمران خان کے ساتھ مل کر انہوں نے بڑی جدوجہد اور محنت کی، لیکن اس سے پہلے ہی وہ سائیڈ لائن کر دیے گئے ہو گئے جیسا بھی تھا، اور اس کے بعد ان کا کوئی کردار پاکستانی سیاست میں نہیں رہا۔ لیکن اس کے باوجود جہانگیر ترین نے مکمل طور پر جو ہے وہ عمران خان کا ساتھ دیا، ان کی مرکزی حکومت بنوانے میں بھی، ان کی صوبہ پنجاب کے اندر حکومت بنوانے میں بھی، اور مین کردار انہوں نے ادا کیا کیونکہ وہ سیاسی سمجھ بوجھ رکھنے والے ایک شخص تھے۔ اس کے بعد پھر بے شمار جب مافیاز کا ذکر آتا ہے، آٹا سکینڈل آیا، چینی سکینڈل، شوگر مافیا کا، تو اس میں پھر جہانگیر ترین کا جب نام آیا، اداروں نے، سسٹم نے جب یہ بھی بتایا، جب عمران خان کو جہانگیر ترین بھی اس کے اندر انوالو ہے، تو عمران خان نے کہا اگر جہانگیر ترین بھی انوالو ہے تو کوئی بات نہیں، اس کے خلاف بھی جو ہے وہ کارروائی ہوگی۔ پھر غلط فہمیاں عروج پر لے جانے کی کوشش کی گئی، پھر یہ کہا گیا کہ پنجاب کے اندر شاید کوئی تبدیلی ہونا چاہتی ہے۔ پھر پیپلز پارٹی نے بھی مریم کو چھوڑ کے حمزہ شہباز کا دامن پکڑنے کی کوشش کی اور کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ حمزہ شہباز کا حق ہے۔ پھر کاف لیگ کے پرویز الہی کا بھی نام لیا گیا۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس تبدیلی میں کے لیے کوئی کوشش کرے گی پنجاب کے اندر۔ پھر اس کے بعد یہ باتیں سامنے آنا کہ اب جہانگیر ترین پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہونا چاہتے ہیں، اور یہ سارا معاملہ کس طرف لے کے جایا جا رہا ہے ان ٹویٹس کے ذریعے۔ اس کے اوپر جہانگیر ترین کا بھی جواب آ گیا، انہوں نے اس ساری بات کی تردید کر دی کہ ان کے حوالے سے جو غلط فہمیاں ہیں وہ پھیلائی جا رہی ہیں۔ تو اب بھی آپ یہ بات سمجھ گئے ہوں گے کہ سسٹم چاہتا کیا ہے، سسٹم کنفیوژن کیوں کریٹ کرنا چاہتا ہے۔ اس حوالے سے کچھ میرے پاس معلومات اور بھی ہیں، وہ میں اگلی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ وہ معلومات یہ ہیں کہ کن بااثر شخصیات کے نواز شریف سے رابطے ہیں، اس کے حوالے سے میں آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر جو ہے وہ تفصیلات سے آگاہ کروں گا۔ لیکن جاتے جاتے ایک مرتبہ پھر آپ کو وہ بتاؤں کہ جس کے متعلق لوگ پوچھ رہے تھے کہ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی جو درخواست لاہور ہائی کورٹ میں آئی تھی، اس کی سماعت اب 9 اپریل کو ہوگی، جو کہ بڑی خاص ڈیٹ ہے کیونکہ 10 اپریل کو ڈسکا کا الیکشن ہونے والا ہے، اور یہ سارے معاملات، سسٹم کے سارے معاملات ضمنی انتخابات سے بھی جڑے ہوئے ہیں۔ تو سر دست ابھی 3 دن ہمارے پاس موجود ہیں، 4 دن الیکشن سے پہلے اور اس سے پہلے اس درخواست کا فیصلہ ہونے سے پہلے۔ دونوں صورتیں جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں، اس کے اوپر آپ فیڈ بیک ضرور دیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹ ضرور کیجئے کہ اس ویلاگ کے اندر خبر کیا تھی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔